بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں عامر بٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں سٹی فائیو ٹی وی۔ بڑھتے ہیں آج کی ہیڈ لائنز کی طرف۔ خبر شامل کریں گے وزیر آباد سے۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان کی ہدایت کے مطابق جماعت اسلامی اور الحدمت فاؤنڈیشن وزیر آباد کے ذمہ داران نے ضلع جنرل سیکرٹری وسیم شاہد اولک کے نگرانی میں 55 کرسچن فیملیز میں 3000 فیکاز 200 خاندانوں میں تیار کھانا تقسیم کیا، جبکہ سینیٹائزر اور ماسک بھی تقسیم کیے گئے۔ چرچوں اور ان کے علاقہ میں جراثیم کا سکریننگ کروایا گیا۔ اس موقع پر کیسر بٹ، امار بٹ، ارشد سوہترا، دیگر ذمہ داران موجود تھے۔ سیکرٹری جنرل الحدمت فاؤنڈیشن ڈاکٹر حبیب اللہ نے کہا کہ ازمائش کی اس کڑی میں جماعت اسلامی کے کارکنان میدان عمل میں موجود ہیں۔ ملک بھر میں کارکنان نچلی سطح پر مستحقین سے تعاون کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر آباد میں پہلے مرحلے میں 1500 خاندانوں میں 3000 فیکس کا ٹارگٹ ہے۔ 80% کام مکمل ہو چکا ہے، جبکہ مساجد، امام بارگاہوں، چرچوں اور عوامی مقامات پر جراثیم کا سپرے بھی کیا جا رہا ہے۔ بڑی تعداد میں ماسک اور سینیٹائزر تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے عوام سے گھر میں رہنے کی اپیل کی ہے اور مہیا حضرات سے اپیل کی ہے کہ وہ الحدمت فاؤنڈیشن کو فنڈ دیں تاکہ مستحقین تک پہنچ سکے۔ سٹی فائیو ٹی وی میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے سٹی فائیو ٹی وی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔